دل میں پیدائشی سوراخ نے سمینہ کی زندگی مشکل بنا دی تھی لیکن کراچی کے کارڈیو اسپتال نے سمینہ کو نئی زندگی دے دی ملک کی تاریخ میں پہلی بار سینہ چاک کیے بغیر بائی پاس سرجری شروع کر دی گئی ہے اللہ کرم سے جو ہے نا یہ آپریشن ان کو ہوا سائڈ پہ ان کو کاٹا نہیں گیا سامنے سے سائڈ سے جو ہے نا ان کا دل کا سوراخ جو تھا وہ بند کیا اب بہت بہتر ہے ماشاء اللہ کافی پہلے سے کافی بہتر ہے بی پی بھی ان کا نارمل ہے اور دھڑکن بھی ٹھیک ہے جدید سرجری سے مریض دو ہفتے میں چلنے پھرنے لگتا ہے جبکہ انفیکشن کے خطرات بھی انتہائی کم ہو جاتے ہیں انفیکشن کا ریٹ منیمم سے نن ہے زیرو پھر بلڈ ان کو کم دیتے ہیں ہم ریئرلی بلڈ دینا پڑتا ہے درد اس لیے کم ہوتا ہے کہ ہم نے کوئی بون وغیرہ نہیں کاٹی ہوتی ان کی ٹھیک ہے تو سٹیبلٹی ہوتی ہے ان میں جو مرضی کر لیں جو مرضی اٹھا لیں نجی اسپتالوں میں یہ سرجری 4 سے 5 لاکھ روپے میں کی جا رہی ہے لیکن قومی ادارہ برائے امراض قلب میں اب تک 100 سرجریز بالکل مفت کی جا چکی ہیں کیمرامین راشد عشرت کے ساتھ شفقت عزیز سامع کراچی